پیا شاہ جے تارف پیا شاہ جے تارف پیا شاہ تارک پیا گرو رہنما شاہے تاریخ پیا زویاں شاہ جے تار شاہ تار زویاں شاہ جے میں اوسا مولا علی علی کی کی میں السلام علیکم می حضور آج جو ہے وہ حضرت شیخ نجم الدین قبرہ کلندر کے حوالے سے ہم نے ٹاپک رکھا ہے تو میں یہ چاہوں گا کہ آپ حضرت شیخ نجم الدین قبرا کلندر کی تعلیمات پر کچھ کلام فرمائیں اللہ الرحمن الرحیم حضرت سیدنا شیخ مجب الدین قبر قلندر رحمۃ اللہ علیہ آپ اپنے وقت کے بڑی جلیل قدر بزرگوں میں آپ کا شمار ہوتا ہے اور آپ حضرت سیدی شیخ اب القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے ہم اثر ہیں اور آپ بغداد میں رہتے تھے آپ کا اصل نام جو تھا وہ عبداللہ تھا لیکن مشہور نجم الدین قبرا سے ہوئے اور قبرہ لقب آپ کو اس لیے دیا گیا کہ آپ مناظروں میں سب کا غالب آ جاتے تھے تو اس لیے اہل بغدار آپ کو قبرا کہتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے غیبی اشارہ طور پر آپ کو ابو جناب کا خطاب ملا تھا اور آپ ایسے بزرگ تھے کہ آپ سے مختلف سلاسل جاری ہوئے اور اپنے وقت کے بڑے بڑے علماء اور بزرگوں نے آپ سے استفادہ کیا آپ سیدنا نجم الدین کبرا کلندر رحمت اللہ علیہ پانچ بزرگوں کی صحبت اختیار کری اور پانچوں سے خرقہ خلافت لیا آپ نے شیخ اسماعیل مصری سے خرقہ خلافت لیا شیخ اسماعیل مصری جو تھے وہ سما کے بڑے شوقین تھے اور آپ سما کے بڑے مخالف اور علمی تجرد بھی آپ کا بہت تھا تو آپ مصر میں آپ کی خانقاہ تھی آپ شدید بیمار ہو گئے کلندر رحمت اللہ تو کہیں ان کو جگہ نہیں تھی رہنے کی تو آپ سیدھے حضرت شیخ اسماعیل مصری کی خانقاہ پہنچے اب لوگ شیخ اسماعیل مصری کو مصری بھی کہتے ہیں مقرری بھی کہتے ہیں آپ نے آپ کو ایک کمرہ دے دیا رہائش کے لیے لیکن آپ شدید علیل آپ سے اٹھا بیٹھا بھی نہیں جاتا اتنے علیل ہو گئے آپ لیکن ایک بڑی کوفت آپ کو یہ ہوتی کہ وہاں ہر وقت محفل قوال لیتے اور وہ اپنے قوال گاتے آپ کو اسے بڑی چڑھاتی. ایک دن ایسا ہوا کہ قوالی اپنے بڑے زور و شوروں پہ ہو رہی تھی اور حضرت اسماعیل مصری رحمت اللہ علیہ وجد میں آ گئے آپ پر ایک وجدانی کیفت تاری ہو گئی اور آپ اسی کیفیت میں حضرت نجم الدین قبرہ قلندر رحمت اللہ علیہ کے کمرے میں آ گئے اور آپ نے آپ کو ہاتھ پکڑ کر اٹھایا اور کہا آؤ محفل میں میرے ساتھ تو آپ پہلے تو انکار کرتے رہے پھر آپ آپ کے ساتھ چلے گئے جبکہ آپ کو اٹھنے بیٹھنے کی بھی ہمت نہیں تھی اور جب محفل میں آپ پہنچے تو آپ پہ بھی وجداری ہو گیا اور آپ اسی محفل میں بالکل ٹھیک ہو گئے پھر آپ کا قوالی میں بڑا عقیدہ ہو گیا اور پھر آپ محفل سما کے بارے میں بزرگوں سے پھر مناظرے کرنے لگے اس کی تائید میں تو آپ کو ایک خرقہ جو ہے حضرت اسماعیل مصری رحمۃ اللہ علیہ نے عطا کیا ایک خرقہ آپ کو حضرت شیخ ضیاء الدین نجیب سہروری رحمت اللہ علیہ نے دیا ایک خرقہ آپ کو حضرت شیخ عمار یاسر نے دیا عمار یاسر سے بھی آپ کو خلافت اجازت ہوئی اور عمار یاسر سے حضرت شیخ سیدی عبد القادل جیلانی رحمۃ کو بھی خلافت اجازت ہوئی پھر آپ میں اپنا تھوڑا سا علمی تجربہ تھا کہ آپ شیو کو یہ سمجھتے تھے کہ یہ مجھ سے کم علم ہے ارے ذواہری علوم میں تو شیخ عمار یاسر نے جب آپ کی یہ کیفیت دیکھی تو آپ سے کہا کہ آپ ایک کام کرو مصر جاؤ اور شیخ لوز بھان کے پاس ان سے ملاقات کرو آپ مصر چلے گئے شیخ روز بھان کے پاس تو جب آپ سے شیخ روز بھان کی ملاقات ہوئی تو شیخ روز جو تھے وہ وضو فرما رہے تھے تو وہ بہت تھوڑے سے پانی سے نا وضو کر رہے تھے آپ کے دل میں یہ خیال آیا کہ شیخ کو یہ بھی نہیں معلوم کہ تھوڑے سے پانی سے وضو ہو جاتا ہے تو آپ یہ کھڑے ہوئے سوچ رہے تھے تو یہ سوچنے لگے کہ یہ میری تربیت کیسے کریں گے تو آپ وضو کر چکے اور آپ نے وضو کر کے آپ کے چہرے پہ گیلا ہاتھ پھیرا اور آپ دو رکعت نماز نفل نفلتاحیت الوضو کے لیے کھڑے ہو گئے تو حضرت الدین قورا کلندر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں ایک دم کھڑے کھڑے غائب ہو گیا گم ہو گیا کیفیت میں اپنی اور ایسا گم ہوا میں اپنی کیفیت کے اندر کہ میں کیا دیکھتا ہوں کہ روزے میشر لگا ہے اور فرشتے لوگوں کو پکڑ پکڑ کے جہنم میں ڈال رہے ہیں تو ایک شخص کو پکڑا انہوں نے تو اس نے فرشتہ سے کہا کہ بھائی مجھے میں تو ان بزرگ سے نسبت رکھتا ہوں مجھے کیوں پکڑ رہے ہو انہوں نے کہا ان سے رکھتے ہو انہوں نے کہا ہاں رکھتا ہوں تو انہوں نے چھوڑ دیا اس کو باقیوں کو پکڑ کے ڈالنا ہے آپ فرماتے ہیں میری باری بھی آ گئی اور مجھے بھی پکڑ کے لے جانے لگے جب مجھے پکڑ کے لے جانے لگے جہنم پھینکنے کے لیے میں نے کہا کہ بھائی میں بھی ان بزرگ سے نسبت رکھتا ہوں تو انہوں نے کہا ان سے نسبت رکھتے ہو انہوں انہوں نے کہا تو انہوں نے چھوڑ دیا مجھے کہ ٹھیک ہے تو جب میں آگے بڑھا یہ بزرگ کون ہے تو میں نے دیکھا کہ وہ شیخ روز بہان ہے, سبحان سبحان ہے, سبحان ہے سبحان تو جب میں نے دیکھا میں شیخ روز بہان ہے تو میں ان کے قدموں میں گر گیا تو جب ان کے میں قدموں میں گرا تو انہوں نے مجھے ایک مکہ رسید کیا اللہ والوں پہ موترز ہوتے ہو آپ <applause> فرماتے ہیں کہ وہ مکہ میرے مارا انہوں نے گردن پہ تو ایک دم میں ہوش میں آ گیا. جب میں ہوش میں آیا تو میں دیکھتا ہوں شیخ میرے سامنے کھڑے ہیں اور وہی مکہ شیخ نے مجھے پھر رسید کیا اور فرمایا کہ کیا اللہ والوں پہ مدرز ہوتے ہو آپ فرماتے ہیں کہ اس مکہ کے لگنے کے بعد میری کیفیت بالکل تبدیل ہو گئی سمحانے اور میرے دل سے جو اپنا علمی ایک روپ تھا وہ بالکل نکل گیا ختم ہو گیا ایک روز بھان نے فرمایا کہ میرے تمہاری تربیت کر دی جاؤ اور پھر آپ نے مجھے خرقہ و خلافت عطا کیا اور مجھے بھیج دیا اور مجھ سے کہا کہ جاؤ ہماری یاسر سے کہنا کہ تمہارے پاس جتنا بھی سکہ ہے کھوٹا میرے پاس بھیج دو میں سب کو زر خالد بنا کر تمہیں واپس کر دوں گا اللہ اللہ